السلام علیکم، میں صرف حسن ایک فرام سرگودا. ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں قاتلانہ حملے پہ جو کہ ہمارے روحانی پیشوا قبلہ حاجی صوفی مسعود احمد صدیقی فاروقی حسینی لسانی سرکار کے اوپر کیا. میں یہاں پہ ایک بات بتانا چاہوں گا کہ آج پھر ابن ملجم کی یاد تازہ کرائی گئی، جیسے ابن ملجم نے پیٹھ کے اوپر کھرا جھونپا تھا جناب علی المرتضی کرم اللہ وجہ کریم. اسی طرح آج کے علماء سود کی اکسائے جانے پر قبلہ صدیقی لسانی سرکار کے اوپر یہ قاتلانہ حملہ کیا گیا، اور ہم بینگ اے ممبر آف تنظیم مشائخ اعظام پاکستان اینڈ لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن رجسٹر انٹرنیشنل، ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں حکومت وقت متعلقہ اداروں سے کہ ان شرپسند عناصر کے خلاف ایز سون ایز پاسبل اسٹرکٹلی ایکشن کیا جائے.